بچارہ دا گٹ جو تچ گئے آپ کو نمازی شخص دا چے رہو مت اے خیال میں ناظم اپ بیگ لوں شازیب جان مری زام آتی ہمشی ناظم بن گئی چوشی گپے نہیں تو سنن تو چھو سات کگے ماں وہ اتکا اسی کرایا نہیں واسطہ تو مری پیسہ نہ کدی دے او نو تیری زام آت ناظم بن گئے بڑا تو یار کچھ نصیبی ہنگا تو چھو پریشان ہے اچھا مری جان مری جگر من آدمی ناظم بن اکڑا کرو چھے بڑا تو شی اکڑا کار مکان یہ تارا من تلا بولا کر گئی آئے دی 32 تک جلدی پہ لوگا شام نے لاپا نان نے گاڑیا پٹول نے یہ چھونے مسئلے تھی کرا کارے اتنے دی نوبت آنی جاتا چکرونے بیٹے ماں ترے وہ ایک سن بھیجا بیا تو بھی جانے گا شوتا ہوں سیتن ختم ہوتا وات ششمائی بھی سال پر سال روز بے نظیر ہے میں فرنچائز اوشتی کے شیچی پڑھنے تھا تو بتا رہا نہ من لگے چاہتے ہیں تمہارا بھی دے کہنا دے وہ ڈکنا ہے بھرے گھٹ رہتا کب تھا بھرے ہوتا پھر پاسی جلو دے کب تھا ہمیں روڑے ہوا جائے چھے اور اسی طریقے کے سسٹم جن صاحب منی ہمیں شکایت ہے کہ ششمائی بھی ہمیں لیوی سے ٹریننگ جوائن کرتا ایک علی منہ توار کنا گھنٹے گھنٹے دور تاچینا لیکن منہ نوکری نہ لگائیں منی ہمیں درخواست دکھ رہا چھے تو منہ نوکری لگائیں تھی باہر بھر چاشو مروتی علاقے ہمیں مسائل ہیں بجلی ہے صحیح ہے بجلی ہے مسائل ہیں میٹر میں جت گئے صحیح ہے نا 5000 روچ بجلی ہستے 5000 روچ لوڈ شیڈ او نو وجہ چاشک بروتی دئی پیت پیرو کا میں واسطہ چھے پتا دو نازوں میں تو میں واسطہ خجام زمہ جنے ماشاءاللہ منا قبر شما انچے شخص سے وہ ایک منا ماشاءاللہ وہ پیت پیرو کیا ہی نازمی تا شتا اور نازمی بے بے گیا پیدا کیا اور دیکھے گا پوشنا چا بالکل بینا مجن ہے یہ وستا چھیا کیا کھائے گا یہ گناہ بہت ماشاءاللہ سے چر چا پی گناہ کھائے گا ماں گوشتا کے ملاب نے مرا ملا چیزیں پیسہ ملی اور اسی باوجود شوپن گھٹا کب تک ہے ماں وہ تک غریب یا مسکین یا لاچار یا پینزی نے پنڈے واسا مروا گوشتا ملا پنڈ نے ملی ملا لالوٹی لازمی ملازم